फ़िलहाल नेकियां करने का कोई फ़ायदा नहीं, नेकियां मेरे काम नहीं आएंगी। फ़िलहाल मुझे एक ऐसी जगह जाना है जहाँ पर मुझे अगलों ने बुलाया है, वहाँ पर हाज़िरी लगाई है, उनके बूट चाटने हैं, उनकी खिदमतें करनी हैं, उनकी खुशामदें करनी हैं। अगर उनकी खुशामदें ना की तो मेरा कैरियर तबाह बर्बाद कर देंगे वो लोग। नेकियां करने से कुछ नहीं होता है। पहले ही तैयार शुदा अम्मा जिसको पता है कि मेरा बिगड़ा हुआ होनहार बेटा जो है वो हाज़िरी लगाने के लिए जा रहा है, सदके के 100 रुपए हाथ में लेके खड़ी है और ड्रामा कर रही है कि किधर जा रहा है बेटा मेरा, किधर जा रहा है। ठीक है। वाह क्या बात है, क्या ड्रामा फैमिली है। इस पे बात करेंगे, उसके बाद बात करेंगे कि उजड़ी हुई बीवी, नई नवेली दुल्हन पर हालत उजड़ी हुई, जैसे कि खुदा न खास्ता शोहर जो है वो यहाँ पे होता ही नहीं है। किसके लिए सजे, किसके लिए सवरे, क्योंकि शोहर तो पूरा दिन नज़र ही नहीं आता। उस उजड़ी हुई बेचारी बीवी की आज हालत जो है बहुत ही नाजुक थी। और बस 1-2 सेकंड के सीन में ही उस बंदी की बोलती वो बंदा बंद कर देता है। ऐसा उसको कुछ सुनाता है कि वो मतलब कि खामोश होने पर मजबूर हो जाती है। आज भी कुछ उसके साथ ऐसा ही हुआ और ये क्यों हो रहा है उसके साथ, इस पे भी बात करेंगे। तो वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। अस्सलामु अलैकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआओं और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। तो इससे पहले इस बंदे पे लोगों ने कहा कि भाई इसने कहा मस्जिद नबी में खड़े होके या कि मक्का शरीफ में था कि भाई लोग ना मुझे ना उधर चैन था पाकिस्तान में, ना इधर चैन है। इस बात को बहुत ज़्यादा हाईलाइट किया गया। लोगों ने कहा कि इसने ये बात क्यों की, इसको शर्म नहीं आई, पाक सरजमीन पे खड़े होके इसने इस तरह की बात की। फिर इसने कुछ ये जब ज़ियारतों पे गया था, ठीक है, ईरान, तो वहाँ पर भी कुछ इसने इस तरह की ऊट-पटांग हरकतें की, लोगों को कुत्ता बोला, लोगों को कहा कि कुत्ते भौंक रहे हैं, उनको आके मैं जवाब दूँगा, इस तरह करके मतलब वक़्तन-फ़वक़्तन कभी कहता है बीवी को तुझे मोशन लगे हुए हैं, कभी माँ को टिड्डी बोलना, माँ की गर्दन मरोड़ना, बाप को चुंडियाँ मारना, ठीक है, चुटकियाँ वो क्या होता है, उसकी गालें खींचना, उसके नाक खींचना, उसके हाथ मरोड़ना, मतलब कि उसको बुरा लग रहा होता है, फिर भी ये करता है। मतलब कि इसने अपने कंटेंट में जान डालने के लिए अगले की जान निकालनी होती है। जिसमें पूरा-पूरा साथ इसकी माँ देती है इसको। इसकी माँ इसको उसने यही दर्स दिया है, उसने यही सिखाया कि बेटा ऐसे ही कर के जो है ना व्यूज़ कमाने हैं, ठीक है? गर्दनें मरोड़, टिड्डियाँ बोल, माँ बहन की जो है ना चुप के रख फट्टे, मतलब जो मर्ज़ी कह ले तू, कुछ नहीं होता। फिर इसकी बहन कहती है अल्हम्दुलिल्लाह हमने तो कोई ऐसा काम नहीं किया कि हम कहें कि भई हम किसी से शर्मिंदा हों। तुम लोगों ने छोड़ा क्या है भई, मुझे ये नहीं पता। मुझे तो इस बंदे की मतलब मेंटालिटी पे हैरत होती है कि इसको कोई दोस्त अपने घर नहीं घुसने देता। कोई एक भी दोस्त जो इसके साथ है ना, वो पूरे का पूरा एक ग्रुप है जो इसको अपने घरों में घुसने नहीं देता। अवैस इसको क्यों छोड़ के चला गया? इसके घर के माहौल की वजह से, जो इनके घर में कोई प्राइवेसी नहीं है, माँओं-बहनों की इज़्ज़तों के जनाज़े निकाले जाते हैं। मतलब कि इसी वजह से वो एक ना एक दिन वो बच्चा बोलेगा। आप देखिएगा वो ज़रूर, अभी वो नहीं बोल रहा, उसको पता है इसकी फ़ैन फ़ॉलोइंग मुझे पड़ जानी है। सब ने मुझे आके गालियाँ निकालनी हैं और मैं बोलूँगा मेरी किसी ने नहीं सुननी। जैसे एक टाइम था शाम इदरीस की, किसी ने नहीं सुनी थी। हालाँकि वो बेचारा इतना बुरा नहीं था जितना उसको डकी ने बनाया था। तो इसी तरह आज अवैस खामोश है। अवैस को इनके घर की बातें पता हैं, अवैस को ये सारी चीज़ें और अवैस इसको छोड़ के कब गया है? वो जो इसने गज़ल के साथ प्रैंक किया था, मेरे ख़्याल में उस टाइम तक था अवैस, और शायद कहीं न कहीं ये चीज़ें वो उसको अच्छी नहीं लगती थी, उसको पसंद नहीं थी ये चीज़ें। तो सच आ जाएगा सामने इंशाल्लाह, आप देखिएगा। तो ये मामलात हैं, कोई दोस्त इसको अपने घर में नहीं घुसने देता। वो डोगर ने तो इसकी नाक भी काटी है कि भई हम ख़ानदानी लोग हैं, हम तो माएँ-बहनें, बीवियाँ सोशल मीडिया पे लाते ही नहीं हैं, ठीक है? और इसका जो दोस्त है वो मोटे पेट वाला शहज़ी, जिसको मतलब आए रोज़ ये ज़लील और रुस्वा अपने व्लॉग्स में करता है। लेकिन ज़लील तो वो इसको करता है घर बुला के, जो इसको ड्राइंग रूम से आगे नहीं जाने देता, जिसको ये 24 घंटे अपने घर में घुसाता है, अपनी बीवी के साथ टेबल पे बिठा के ठुसाता है, खाने खिलवाता है और वो इसको अपने घर के अंदर नहीं घुसने देता, ठीक है? या तो कोई फार्म हाउस है मेरे ख़्याल में, वहाँ पे वो बुलाता है, या वो अपनी ड्राइंग रूम में। तो शर्म से डूब मरने का मुकाम है इस बंदे के लिए। लेकिन गैरत ना होना तो फिर वही ना, दिन रात इसकी टिकटॉक पे मतलब कि इज़्ज़त हो रही है, लेकिन इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि पैसे में पावर ही बड़ी है ना, पैसे में पावर ही बड़ी है। आप क्या बताएँ, अब ये इस चीज़ को इज़्ज़त का नाम देते हैं, तो इज़्ज़त तो फिर चाहत फ़तेह अली खान की भी है। वो भी आप देखें ना किस तरह उसको उसको इज़्ज़त मिली है। इज़्ज़त अगर इसी चीज़ का नाम है तो ज़्यादा, इससे ज़्यादा पॉपुलर तो वो है। तो ये चीज़ें हैं। अब जी एक उजड़ी हुई जो इसकी बीवी है, जो दिन ब दिन जिसका रंग रूप उड़ता जा रहा है, जिसके चेहरे की रौनक ख़त्म होती जा रही है, जिसको लगा था कि मैंने बड़ा कोई अच्छा फ़ैसला किया है,
اور مجھے حسین ترین مرد جو ہے وہ مل گیا ہے، اور میری میری جو ایک بہت بڑی درینہ خواہش تھی سونے بندے نال شادی کرن دی وہ پوری ہو گئی ہے۔ حالانکہ ہمیں تو کہیں سے بھی یہ پیارا نہیں لگتا، مطلب کہ اس میں کیا خوبصورتی ہے بتائیں؟ خوبصورتی مرد کی ہوتی ہے اس کی مردانگی، اور مردانگی کیا ہوتی ہے؟ جس بندے کے اندر غیرت ہو، یہ نہیں کہ کوئی فزیکلی بڑا سٹرونگ ہو، فٹ ہو، باڈی شاڈی ہو، نہیں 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 نہیں، ہوتی ہے غیرت۔ اب ڈوگر ہے نا، اس میں غیرت ہے، حالانکہ وہ دیکھنے میں خوبصورت نہیں ہے، آپ دیکھ لیں مطلب اس کی جو بھی ہے، ٹھیک ہے، لک وائز وہ کس طرح کا ہے، لیکن وہ ایک غیرت مند بندہ ہے نا، اس کو بندہ مرد کہہ سکتا ہے کہ وہ، ہاں لیکن تو یہ اس طرح کے یہ انسان ہے۔ تو اب بیوی صاحبہ جو ہیں وہ اس کو آئے روز ایک ہی ٹونٹ وہ مارتا ہے کہ بھئی نہ تو گھر میں کام کرتی ہے، نہ تو کھانے بناتی ہے، نہ تو کپڑے دھوتی ہے، نہ تو کپڑے استری کرتی ہے، تو 3 بجے اٹھتی ہے، تو ٹٹی پوٹی کرتی ہے، تو نہاتی ہے، پھر تو نیچے آتی ہے، پھر تو ناشتہ کرتی ہے، پھر تو ناشتہ کر کے پھر جا کے تو سو جاتی ہے۔ مطلب آئے روز وہ اپنی بیوی کو اسی طرح کے ٹونٹ مارتا وہ نظر آتا ہے، اور آج کی ویڈیو میں بھی اس نے کچھ ایسی ہی باتیں کی ہیں، اور آج صاف صاف اس کی بیوی کے چہرے سے جو ہے نا وہ ایک اداسی اور ایک مطلب جو ایک بندہ اکتاہٹ وہ نظر آ رہی تھی، اور وہ آج 12 بجے اٹھ کے کھڑی ہوئی تھی، کیونکہ اس کی حاضری ہوتی ہے تو یہ جلدی اٹھ جاتے ہیں، 12 بجے 11 بجے ہی اٹھ جاتے ہیں، پھر انہوں نے ناشتے واشتے کرنے ہوتے ہیں، تو وہ بھی پہلے سے کچن میں موجود تھی، اور آ کے پھر اس کو ٹونٹ مارے کہ اوئے میں تو سمجھے سی آئی تو ناشتہ بنایا ہے، تو وہ کہتی ہے میں نے چائے بنائی ہے۔ تو وہ بات دراصل یہ ہے کہ وہ ناشتہ کیوں بنائے جب تم لوگوں نے گھر میں کھانا بنانے والا بندہ رکھا ہوا ہے، بناتی تو تمہاری ماں بھی نہیں ہے، وہ تو صرف دکھاوا ہے، دکھاتی ہے کہ میں کھڑی ہوں کچن میں، اصل میں تو بناتا کھانا کوئی اور ہے۔ وہ آج نظر آ گیا نا آپ لوگوں کو، لڑکا جو اس کی بیوی کے ساتھ کچن میں تھا، جو ان کے ناشتے بنا رہا تھا، اور تو بناتی تو تمہاری اماں بھی نہیں ہے، تمہارے گھر کی خواتین جب سے تم لوگوں نے پیسہ کمانا شروع کیا ہے نا، تو وہ تو تمہاری بہن بھی کوئی کام نہیں کرتی، تمہاری ماں بھی کوئی کام نہیں کرتی، صرف تم لوگ ڈرامہ کرتے ہو سارا دن، اس ڈرامے سے جو تم پیسے کماتے ہو اس سے تم نے اپنی زندگی کو آسان بنایا ہوا ہے، تو اس بیوی بیچاری کو کیوں تانے دیتے ہو؟ گھر میں سے وہ جو بندہ تم نے رکھا ہوا ہے اس کو نکال دو، تو بیوی کو بیوی سمجھو، اور بیوی کو بولو کہ وہ تمہاری خدمت کرے، اور اس کو ٹائم دو نا پھر اپنا۔ تمہارے آنے جانے کا اس کو پتہ نہیں، اس کے آنے جانے کا تمہیں پتہ نہیں، وہ 1 مہینے کی دلہن ہے، اور لگتی وہ ہے جیسے صدیوں پرانی کوئی شادی شدہ عورت ہو جس کا شوہر صدیوں سے نہ آیا ہو، اس نے شوہر کو کبھی دیکھا نہ ہو، وہ کس کے لیے سنگھار کرے، کس کے لیے سجے، کس کے لیے سنورے، اس کی مطلب اجڑی ہوئی وہ لگ رہی ہے، اور دوسری طرف تمہاری اماں کے ڈرامے، جب دل کرتا ہے اس کی بازو پکڑ کے اس کے گھر چھوڑ آتی ہے۔ ایک ہی تمہارا سالہ ہے، تمہارے دوستوں کے لیے تمہارے پاس ٹائم ہے، تم ان کے کیک کٹنگ کر سکتے ہو، ان کی برتھ ڈے سیلیبریٹ کر سکتے ہو، تمہارا سالہ بھی تو سوشل میڈیا پہ ہے نا، اس کی بھی کیک کٹنگ کرتے، وہ بھی تو تمہارا کانٹینٹ بن سکتا تھا، لیکن نہیں، ان کو تم نے اوقات میں رکھا ہوا ہے، ان کو تم سر نہیں چڑھانا چاہتے، ان کو تم فیور نہیں کرنا چاہتے، کیونکہ تمہیں لگتا ہے کہ اگر میں نے ان کو سر چڑھایا یا ان کو فیور کی تو شاید وہ کہیں مطلب میری کوئی ویلیو ختم نہ ہو جائے، مطلب کہ تم خود کو ایک مغرور دماد جو ہے، ایک اب میں کیا کہوں، وہ بنا کے رکھنا چاہتے ہو، تو ٹھیک ہے، اچھی بات ہے۔ یہ تو اب ایمان صاحبہ کی جو ہے نا، وہ میں تو سمجھ رہی تھی کہ بھئی ایمان صاحبہ جو ہے وہ اپنی مستیوں میں ہے، جیسے میں کہتی تھی کہ آگ لگی بستی میں، ایمان اپنی مستی میں، ایمان اپنی نیند اٹھتی ہے، سوتی ہے، اپنی منمانی کرتی ہے، لیکن بھائی اب تو آہستہ آہستہ نظر آ رہا ہے کہ بھٹی صاحب جو ہیں وہ اس کو ٹونٹ کر کے اس کو اب مطلب مستیاں وہ اپنی مستی میں نہیں ہیں، اب تو کچھ حالات بدلے سے سرکار کے۔ دوسری طرف اماں جی ہاتھ میں 100 روپیہ پکڑے کھڑی ہے اور پتر کی منتظر ہے، اس کو سلور پلے بٹن بھی دکھانا ہے اپنی بہن کے بچوں کا جو ان کو ملا ہے، ان کو بھی اسی کام پہ لگایا ہوا انہوں نے، بھوکے ننگوں نے، تو کہتی کدھر جا رہا ہے؟ پتہ سب کو ہے، اٹھے بھی صبح اسی لیے ہیں، حالانکہ یہ اتنی جلدی اٹھتے بھی نہیں ہیں، سارے گھر میں واویلا مچا ہوا ہے، تو کہتی ہے کدھر جا رہے ہیں؟ پھر تو 100 روپے ہاتھ میں لے کے جو کھڑی ہوئی ہے صدقے اتارنے کے لیے، تو کیا آپ کو نہیں پتا کہ وہ کدھر جا رہا ہے؟ آپ کو نہیں پتا کہ اس کی پیشیاں کدھر ہو رہی ہیں؟ وہ ایک قصہ تھا، جیل میں ایک قیدی نے نا اپنی ماں کا کان کاٹا تھا، تو ماں کہتی ہے کیوں تو نے میرا کان کاٹا؟ وہ کہتا ہے کہ جو میں چوری کے جرم میں آج ادھر جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہوں، جب میں بچپن میں چوری کر کے آیا تھا تمہارے پاس، کاش تم نے اس وقت مجھے تھپڑ مارا ہوتا، مجھے روکا ہوتا، برے کام سے مجھے بچایا ہوتا، تو آج میری یہ حالت نہ ہوتی۔ اس کی ماں کی بھی یہی حالت ہے، اس کی ماں کو ابھی بھی خیال نہیں، اور اتنا بد زبان یہ انسان ہے کہ جیسے میں نے کہا نا مکہ میں یہ کہتا تھا یہاں بھی سکون نہیں ہے، آج اس کی ماں نے کہا کہ پتر تو نیکیاں کرتا جا، نیکیوں کے صدقے تو نا مشکلوں سے نکل آئے گا، تو کہتا ہے نیکیاں تو بعد میں کروں گا، اور تو نیکیاں تو نے نیکیاں سچ کہتا ہے، تو نیکیاں بعد میں ہی کرے گا، تیرے منہ سے نا
سچی باتیں نکلتی ہیں، ٹھیک ہے، کہتے ہیں نا لوگ پہلے تولو پھر بولو، نہیں نہیں، پر تو جب جلدی میں ہوتا ہے نا تو تیرے منہ سے سچی سچی باتیں نکلتی ہیں، جیسے تجھے تیری مکہ مدینہ میں، کربلا میں اور ادھر نکلی کہ بھی نیکیاں بعد میں کر لوں گا، پہلے میں حاضریاں لگاؤں گا تو پیسے کماؤں گا نا، نیکیوں کرنے سے تو مجھے پیسے نہیں ملنے، کمانا تو میں نے پھر بھی حرام ہی ہے، تو یہ معاملات ہیں اس کے اور لگے رہو، تم لوگ سب لگے رہو اپنے بچوں کو، بچہ پارٹی کو لگاؤ اور سکھاؤ، بناؤ، رجب بٹ، سدھو موسیٰ تھا، پھر ڈکی تھا، اور پھر اور کئی تھے، تو یہ بھی تھا، ہو جانا ہے ایک دن۔ بہرحال جی، ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، ابھی کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔